أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام علیکم ناظرین پروگرام سنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کی میزبان جویریہ کمال حاضر خدمت ہے ناظرین سنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سراسر انعام خداوندی ہے ہمارے لیے بہت بڑی رحمت اور سعادت کی بات ہے کہ بے شک یہ سعادت اور یہ توفیق بھی ہمیں اللہ اور اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کرم کے بغیر حاصل ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ کسی انسان کی کہاں جرت کہ وہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف حمیدہ اور درجات عالیہ کی مدہ ان کے شایان شان بیان کر سکے کہ جن کی ذات اقدس کی تعریف و توصیف خود رب کائنات نے فرمائی ہو کہ اللہ کا ہم پر بے حد شکر کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف و توصیف کے لیے چنا کہ نعت کیا ہے ایک شاعر بہت خوبصورت لکھتے ہیں کہ نعت کیا ہے قصر حسن و عشق کی تکمیل کا نام نعت کیا ہے حکم ربی کی فقط تعمیل کا نام اور نعت کیا ہے عشق کے ساغر میں غرقابی کا نام اور نعت کیا ہے میرے ہر جذبے کی سیرابی کا نام نعت کیا ہے دست بستہ ان کی دربانی کا نام اور نعت کیا ہے روضہ اقدس پہ حیرانی کا نام نعت کیا ہے سحر میں سانسوں کی بیتابی کا نام اور نعت کیا ہے گنبد خضرا کی شادابی کا نام نعت کیا ہے گنبد خضرا کی شادابی کا نام اپنے اس نعت کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے مہمان شخصیات سے آپ کا تعارف کرواتی چلوں آج کی میری پہلی مہمان شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے اور جیسا کہ ان کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ خود ایسے مراحل سے ہوتی ہوئی آئی ہیں ہم ان سے آج یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کس طریقے سے ایز اے اسٹوڈنٹ پڑھنا اور پھر ایز اے جج بیٹھنا یہاں تک کا سفر انہوں نے بخوبی کیسے نبھایا اللہ تعالیٰ نے منفرد آواز سے نوازا ہے کہ وہ آواز جو دل سے نکلتی ہے اور دل پر اثر کرتی ہے میری مراد ہے شمائلہ ناصر خان صاحبہ سے السلام علیکم وعلیکم السلام کیسی ہیں الحمدللہ تو ہمارے پروگرام کی دوسری شخصیت جو کہ نعت خوانی کی دنیا کا ایک نیا نام ہے یہاں پر کال کر کے پہلے پروگرام میں ایز اے آڈینس آ چکی ہیں آج ماشاءاللہ انہیں یہاں بیٹھنے کا موقع ملا ہے جو ٹپس بتائی جاتی ہیں اس پر دیکھتے ہیں انہیں عمل کیا یا نہیں کیا ان کا نام بڑا خوبصورت ہے میرے مراد ہے عقیدت احترام سے آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں اور میرے ساتھ دوسری صنافہ موجود ہے یہ بھی نعت خوانی کی دنیا کا ایک نیا نام ہے واصفہ خان السلام علیکم ہمارے ساتھ آڈینس بھی موجود ہے جو انشاءاللہ سنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنا حصہ پیش کریں گی اور اپنی سینئر ثنا خاں اپنی مینٹور ثنا خاں سے سیکھنے کی کوشش کریں گی کہ ان سے کہاں غلطی ہو رہی ہے پھر انشاءاللہ جب نیکسٹ ٹائم یہ لوگ آئیں گی تقریباً سبھی آڈینس جو ہیں وہ کال کر کر آئے ہیں تو دیکھتے ہیں کون کیسا پڑھتا ہے پہلا کلام شامل کرتے ہیں جو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہی ہیں عقیدت احترام جو بسم اللہ کیجیے گا مجھ
गुरुगुल मसलामी बुझने लगे पढ़ते रिजवान सुन ले अला गए पढ़ते रिजवान सुन ले अला गए आ गए मुस्तफा आ गए जी शुमाइला बाजी अकीदत एहतराम सुभान अल्लाह माशाल्लाह अकीदत की आवाज़ पहले भी सुनी है मैंने आवाज़ इनकी बहुत अच्छी है लेकिन उतार चढ़ाव का जो अंदाज़ है ना तो वो लगता है सुर सारे बिखर गए अब ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली जब आप बन के मौजे गरम पर आई तो वो सुर चेंज था स्केल भी थोड़ा चेंज था अप एंड डाउन बहुत हुई फिर जिनकी को आपने जिनकी कहा जिनकी क्लियर नहीं आया नून हूर गुलमा जो आया वो क्लियर नहीं आया तो अप एंड डाउन उन जगहों पे है होती हैं बहुत से ऐसे कलाम जहाँ ज़रूरत हो हमें आपका बिल्कुल ऐसा लगा था कि बस आप फ्लैट पढ़ रही हैं माशाल्लाह कॉल कर कर आई हैं हाँ सीखती रहेंगी इंशाल्लाह मगर इनकी आवाज़ पहले मैंने बताया ना कि सुना है मैंने माशाल्लाह तो बहुत अच्छा पढ़ती हैं माशाल्लाह दूसरा कलाम शामिल करते हैं देखते हैं कैसा पढ़ती हैं वासिफा खान बिस्मिल्लाह कीजिए एक मैं ही नहीं कुर्बान ज़माना है एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है जो आवाज़ अच्छी है खुली हुई है लेकिन आसफा ने अस्थाई के बाद जब अंतरे पे आई आप तो पूरा टोटल स्केल चेंज था आपको अपना बैलेंस नहीं पता चला कि आप एकदम आपने हाई लेवल पे जब उठाएंगे आप तो अंतरे पे जब आएंगे तो फिर वो जाहिर सी बात है स्केल पूरा चेंज हो जाएगा तो इस पे आप थोड़ी सी तवज्जो यहाँ पर आए हैं सीखने तो उसका एक पॉइंट ले लिया है बिल्कुल हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है देखते हैं कौन और कहाँ से है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी कौन और कहाँ सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी कौन और कहाँ से मिसेज आलम कराची से बात जी जी कलाम पेश करेंगी जी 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 बिस्मिल्लाह कीजिएगा आजश्क मेरे नात सुनाए तो अजब आजश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या एक कॉलर और मौजूद है हमारे साथ देखते हैं कौन और कहाँ से हैं अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम कौन और कहाँ से मैं माहीन काजी कराची से बात कर रही हूँ जी जी माहीन कराची से जी जी माहीन कलाम पेश करेंगी जी जी बिस्मिल्लाह कीजिएगा कोई सलीको बंदगी में
سبحان اللہ. ایک کالر اور موجود ہیں ہمارے ساتھ, انہیں بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون اور کہاں سے؟ میں زہرا کراچی سے. جی جی زہرا, کلام پیش کریں گی؟ جی جی بسم اللہ کیجیے گا. صلی اللہ علیہ وسلم. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جواری. سبحان اللہ. ایک کالر اور موجود ہیں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ میں زینت بات کر رہی ہوں نصرت رو سے. جی جی زینت, بسم اللہ کیجیے گا, کلام پیش کیجیے گا. جی صلی اللہ علیہ وسلم. تو امیر حرم میں فقیر عجم, تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی شمائلہ باجی, کتنا اچھا ہے کہ آپ کال کر کر آ بھی سکتے ہیں اور کال پر بھی سنا کر کچھ نہ کچھ سیکھ سکتے ہیں. ہمیں پہلے کلام سنایا تھا مسز عالم نے, آج عشق میرے, آج عشق میرے نعت سنایا. بہت اچھا پڑھا انہوں نے, بہت ٹھہراؤ کے ساتھ. ماشاء اللہ. تھوڑا اور توجہ دیں گی تو اچھا پڑھیں گی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دوسری کالر تھی ہمارے ساتھ ماہین کراچی سے, جنہوں نے کوئی سلیقہ سیکھ رہی ہیں شاید. لگا ان کے انداز سے قاف ان کا بہت کلیئر تھا, لیکن سلیقہ بولتی تو اچھا لگتا. اور اچھا انہوں نے بہت زیادہ وہ عربی کا ایکسنٹ انہوں نے کیا. ہمارے ساتھ زہرا تھی, یا نبی سب کرم ہے تمہارا. اچھا آواز ان کی تھوڑی کم آئی. اچھا ہاں سمجھ نہیں آیا. زینت تھی, تو امیر حرم, یہ کلام بڑا خوبصورت ہے تو دوسری طرز میں انہوں نے پڑھا. ہاں انہوں نے لگا کہ طرز اچھی پڑھی ہے انہوں نے. ماشاءاللہ اچھی کوشش, اپنی آواز کے حساب سے انہوں نے اچھا پڑھا. ایک مزید کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ نور فاطمہ بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی جی نور فاطمہ, کلام پیش کریں گی؟ جی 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 بسم اللہ کیجیے گا. صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو دل میں بسا لیا ہم نے, ان کو دل میں بسا لیا ہم نے. ماشاء اللہ. ان کے کمنٹس ہم بریک سے آنے کے بعد لیتے ہیں. آپ کے اور ہمارے درمیان ایک مختصر سا وقفہ حائل ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ دیکھتے رہیں گے سنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خوش آمدید ناظرین, پروگرام سنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہے؟ میں کہکشا کراچی سے بات کر رہی ہوں. اچھا کہکشاں, کلام پیش کریں گی؟ جی جی بسم اللہ کیجیے گا. صلی اللہ علیہ وسلم. یا نبی نظر کرم فرمانا, یا نبی نظر کرم فرمانا. جی ہمارے ساتھ دو کالر تھے, جو پہلے بریک سے پہلے نور فاطمہ نے پڑھا تھا, ان کو دل میں بسا لیا ہم. اچھا پہلے انہوں نے کہا ان کو دل میں, ان کو خود خود ہاں تھوڑی سی مسٹیک تھی. ویسے لگتا ہے کہ وہ سیکھ رہی ہیں ماشاء اللہ, تو آواز سے ان کے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ بہت اچھا سیکھ رہی ہیں. تھوڑی محنت کریں گی تو الفاظوں پہ, تلفظ پہ خاص طور پہ تھوڑی توجہ. ماشاء اللہ. ابھی ہمارے ساتھ کہکشاں تھی, یا نبی کہکشاں کی تو آواز ماشاء اللہ, مجھے ایسا لگا کہ ہاں بڑی کھلی ہوئی آواز ہے, جس طریقے سے جذبے سے انہوں نے ایکسائٹیڈ بھی بہت تھی ماشاء اللہ. اچھا پڑھا ہے, تھوڑا اور کلیئر آواز آتی تو پھر اور اچھا. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہمارے ساتھ آڈینس بھی موجود ہے جو یہاں پر کال کر کر آئی ہیں. جس طرح ہم ہر پروگرام میں بتاتے ہیں کہ اسکرین پر نمبر چل رہے ہوتے ہیں, آپ میں سے بھی کوئی آنا چاہے تو آ سکتا ہے. یہ سب ماشاء اللہ سے کال کر کر آئی ہیں. ہم کلام سنتے ہیں رابعہ اسلم سے, دیکھتے ہیں کیسا پڑھتی ہیں, کیا پڑھتی ہیں. بسم اللہ کیجیے گا رابعہ. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تیرے قربان محمد, میں تیرے قربان, میں تیرے قربان محمد, میں تیرے قربان. کہیں مزمل مل, کہیں
ماشاءاللہ جی شمائلہ بجی رابعہ کی آواز شاید تھوڑی سی خراب ہے اور وہ ڈر بھی بہت رہی تھی ایسا لگ رہا تھا وائبریشن بہت ہو رہی ہے اور کھل کے نہیں پڑھا اگر آپ کھل کے پڑھیں گی تو زیادہ اچھا پڑھیں گی ڈر ڈر کے بہت پڑھا ہے آپ نے ہمارے ساتھ رباب موجود ہیں دیکھتے ہیں کون سا کلام پڑھتی ہیں بسم اللہ کیجیے گا رباب محفلوں کا کلام ہے یہ بڑا خوبصورت کیا نام ہے ان کا رباب نے پہلے مصطفیٰ کہا پھر بعد میں صحیح کر لیا اس کو مصطفیٰ آپ کے جیسا تھوڑا ٹیمپو اگر آپ اس کا فاسٹ کریں گے تو یہ زیادہ اچھا چھوٹی چھوٹی غلطیاں ایسی جو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں وہ بھی ان کو فالو کرتے ہیں یقیناً پھر جب وہ ہمیں یہاں کال کر رہے ہوتے ہیں تو پھر ماشاءاللہ بہتری آئی اس کا ٹیمپو تھوڑا سا اگر آپ فاسٹ رکھیں گی اور زیادہ اچھا لگے گا تیسری یہاں پہ آڈینس ثنا خواہ موجود ہیں یہ بھی ہمیں کال کر کر آئی ہیں کہ ماشاءاللہ کال کی آڈیشن دیا ابھی تیسرے سیگمنٹ میں آپ نمبر اسکرین پر دیکھیں گے دیکھتے ہیں کیسا پڑھتی ہیں ام مریم جی مریم ام مریم کی آواز بہت اچھی ہے تھوڑا سا اتار چڑھاؤ آپ کا ادھر ادھر بکھرا ہوا جب آپ اوپر جا رہی ہیں تو وہ واپس جہاں جیسی آتی ہیں آپ اگلے شعر پہ تو وہ تھوڑا سا وہاں مسٹیک اس پہ بستا آپ توجہ دیں آواز بہت اچھی ہے آپ کی ماشاء اللہ اب دیکھتے ہیں ندا کیا سناتی ہیں کی آواز بہت میٹھی اور پیاری ہے اور صرف یگانا پہ انہوں نے اضافت کی غلطی کر دی اور پڑھ بھی ماشاءاللہ بہت اچھی اسمائل سے رہی تھی ماشاءاللہ یہ بڑی ہونہار اسٹوڈنٹ ہے میری ماشاءاللہ اچھا ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے جب اس طریقے سے اپنے ہی استاد کے سامنے پڑھنا تو ویسے ہی تھوڑی سی گھبراہٹ ہاں گھبراہٹ تو تھی ان کو اگر یہ آدھا اسکیل نیچے سے بھی پڑھتی تو کیونکہ انترے میں جا کے پھر ان کا بھی اسکیل چینج ہو جانا اچھا اچھا ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں جی میں ریبا بات کر رہی ہوں کراچی سے جی ریبا نعت پیش کریں گی جی بسم اللہ کیجیے گا مدینے بلانا ہمیں یا محمد در پاک کا ہم نظارہ کریں گے وہیں پر دیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک کالر اور موجود ہیں دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے ہیں السلام علیکم السلام علیکم یہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہے واہ واہ سبحان اللہ جی ہمارے ساتھ اریبا تھی مدینے بلانا بڑی اچھی پیاری انہوں نے طرز ہاں ابھی تھوڑی دیر جب ہمارا پروگرام شروع نہیں ہوا تھا تو ہم روم میں بیٹھی میں یہی نعت گنگنا رہی تھی جو پرانی طرز لیکن
بڑی خوبصورت انہوں نے اچھا پڑھا ماشاءاللہ نئی طرز چینج کر کے اچھا لگا اور وہ دوسری تھی انہوں نے نام تو بتایا نہیں ہاں وہ بڑی ایکسائٹیڈ ہو گئی بہت ماشاءاللہ جذباتی ہو گئیں چلیں اب آڈینس میں سنتے ہیں کہ نورین کون سا کلام پیش کرتی ہیں جی نورین بسم اللہ کیجیے گا منور میری آنکھوں کو میری شمسوں دعا کر دے منور میری آنکھوں کو میری شمسوں دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سائے زلف دو تا کر دے غموں کی نورین بہت اچھا پڑھتی ہیں آج بہت گھبرا رہی ہیں اچھا اچھا اور اسی لیے اضافت کی غلطی بھی کی غموں کی دھوپ میں غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے یہ ایک ساتھ ہی پڑھنا ہے جیسا ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ کال کر کے آئی ہیں ماشاءاللہ اور جب ٹی وی پہ دیکھتی ہوں گی تو یہی چھوٹے چھوٹے پوائنٹ سیکھ کر آتی ہیں تو یقیناً پھر بہتری آتی جاتی ہے ہمارے ساتھ آڈینس میں حسبا موجود ہے دیکھتے ہیں کیا پیش کرتی ہیں جی حسبا بسم اللہ کیجیے گا صلی اللہ علیہ وسلم اچھا پڑھا ہے لیکن گھبراہی ہوئی آواز بہت زیادہ لگ رہی تھی آپ بیچ میں شاید رک بھی گئیں تھوڑا سا گھبرا گئی ہیں چلے ہمارے ساتھ سونیا موجود ہیں دیکھتے ہیں کیا پڑھتی ہیں کیسا پڑھتی ہیں جو بہت دیر سے مجھے لگ رہا ہے کہ دعائیں مانگ رہی ہیں کہ میں اچھا پڑھ لوں اور میں بھی پڑھ لوں بسم اللہ کیجیے گا یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ ہے ثنائے رب اکبر یا محمد مصطفیٰ ہر وظیفے سے ہے بہتر یا محمد مصطفیٰ سبحان اللہ سونیے کی آواز اچھی ہے لیکن گھبراہٹ کچھ زیادہ ہی وہ دعائیں اتنی مانگ لی کہ وہ بھول گئی تھوڑا ان کا بھی ٹیمپو اگر آپ اس کا یہ نعتیں ایسی ہیں جو ٹیمپو یہ محفلوں کے کلام ہیں تو یہ تھوڑا فاسٹ اگر اس کا ٹیمپو ہوگا تو یہ خوبصورت لگتے ہیں اچھی بات ہے کہ آڈینس کو یہاں پہ بیٹھے ہوئے یا کال بھی جو کریں انہیں پتہ چل رہا ہے کہ محفلوں کے کون سے کلام ہیں اگر آپ نے یہاں آنا ہے تو کیا پڑھنا ہے صحیح ہمارے ساتھ ناصرہ موجود ہیں وہ بھی کال کر کر آئی ہیں دیکھتے ہیں کیسا پڑھتی ہیں کیا پڑھتی ہیں بسم اللہ کیجیے گا ناصرہ سب سے اولا ہمارا ربی سب سے اولا ہمارا ربی سب سے بالا ہمارا ربی سب سے اولا بہت اچھا پڑھا ناصرہ نے سندھی سپیکنگ ہے شاید یہ کا ایکسنٹ لگ رہا ہے اچھا اچھا ہاں لیکن اچھا پڑھا بس جب آپ انترے پہ گئی ہیں تھی تو تھوڑا سکیل یہ کلام بھی ماشاءاللہ ایسے ہیں جو مشہور زمانہ کلام یہ کہتے ہیں نا کون سے وہ ہوتے ہیں سدا بہار پھول سدا بہار ماشاءاللہ ایسے پھول ہیں جو کھلتے ہی جا رہے ہیں ہر ایج ہے سبھی کلام تو ماشاءاللہ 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 ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں دیکھتے ہیں کیا پیش کرتی ہیں بسم اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے سلیما بات کر رہی ہوں راول پنڈی عیدگاہ شریف سے جی جی نعت پیش کریں گی اللہ کی رحمت بڑھے سرکار مدینہ پاک آئے رحمت خزانہ لے کر سرکار مدینہ پاک سبحان ماشاءاللہ جی حلیمہ تھی اللہ حلیمہ ماشاءاللہ اپنے نام کے ساتھ بڑی جذباتی اور
अच्छा कलाम, कुछ बोलना हाँ, नहीं उन्होंने कहा बस फौरन मैं सुना दूं। तो स्टार्टिंग का जो अल्फाज था वो समझ नहीं आया, बाकी बड़ा बहुत अच्छा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। एक कॉलर और मौजूद है, देखते हैं कौन और कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं जी? कौन और कहाँ से? मैं सायरा बात कर रही हूँ, लाहौर से। जी जी सायरा, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। सायरा थी लाहौर से। सायरा ने दुरूद पाक बड़ा बहुत अच्छा पढ़ा था, लेकिन जब नात पे वहीं तो शायद मुझे लगा कि वो झटके दे रही दर। अच्छा, अच्छा। हाँ, थोड़ा सॉफ्ट उसको, क्योंकि कलाम बड़ा खूबसूरत है। चले, उन्होंने कुछ महारत अपनी दुरूद में दिखा दी। सही, दुरूद पाक बहुत अच्छा। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे साथ एक मुख्तसर सा वक्फा हायल है, उम्मीद करते हैं आप देखते रहेंगे सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुश आमदीद नाज़रीन, प्रोग्राम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। कॉलर ने भी नात पढ़ी माशाल्लाह, कॉल पे ऑडिशन देकर यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पे इतनी सनाखा हमारे पास मौजूद है, नई उभरती हुई सनाखा, जो इंशाल्लाह जब अपने टिप्स यहाँ से लेकर जाएंगी और उसे फॉलो करते हुए तो इंशाल्लाह एक वक्त में वो भी यहाँ पर हो सकता है एज अ जज आ जाए। तो हम यहाँ पे कलाम सुनते हैं अकीदत नाज से कि वो अपना दूसरा कलाम क्या, जो बातें उन्हें बताई गई उन्हें फॉलो करती हैं। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्श मौला। हुजूर जानते हैं بہت خوبصورت کلام ہے۔ اضافت کی غلطیاں عقیدت نے اس میں بہت کی ہیں۔ حدود طائر صدرا پہلے آپ نے صحیح پڑھا، لیکن جب آپ نے اس کو انترے کی طرز میں پڑھا تو وہ حدود طائر صدرا، ٹھیک۔ اس کے بعد آپ جب انترے پہ آئیں تو اسکیل سر، پھر اتنا ٹھہراؤ، اتنا پاز نہیں آتا، آپ بار بار کہہ رہے ہیں بہت زیادہ، ایسا لگ رہا تھا اب رک جائیں گی، اب رک جائیں گی۔ تو جب انترے پہ ہم جائیں گے، ہو دو دیتا سدرا، ٹھیک، ایک ساتھ ہی پڑھنا ہے ماشاءاللہ، پھر پڑھیں گے ہم حضور جانتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بے شک جی۔ واصفہ خان اب دوسرا کلام پیش کریں گی، دیکھتے ہیں کیسا پڑھتی ہیں۔ بسم اللہ کیجیے گا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سن کر وہ مجھے
میرے ابا جی کیا پہلے والی غلطیوں کو انہوں نے کچھ سیکھا فالو کیا ابھی اچانک سے ابھی اچانک سے نہ کر ہاں وہی غلطیاں ریپیٹ ہوئی پھر ابا جب آپ وائنڈ اپ کی طرف آ رہی ہیں تو وائبریشن بہت آ رہی ہے مطلب جب آپ آس چھوڑ رہی ہیں تو آواز میں وائبریشن ہے پھر آخر میں آپ نے نعت کی اضافت کی غلطی کی آج عشق تو آپ اپنے گلے کے حساب سے پہلے ٹھہراؤ دیکھیں کہ آپ نے کہاں سانس لینی ہے تاکہ آپ کے الفاظ نہ ٹوٹیں جتنا خوبصورت آپ ٹھہراؤ کے ساتھ اطمینان سے توجہ کے ساتھ کہ الفاظ کی ادائیگی کس طریقے سے کرنی ہے تو پھر بہترین پڑھا جائے گا انشاءاللہ ماشاءاللہ ہم آڈینس میں سے ایک کلام شامل کرتے ہیں کنیز فاطمہ دیکھتے ہیں کیا پڑھتی ہیں کیسا پڑھتی ہیں بہت دیر سے مجھے یہ بھی گھبرائی ہوئی لگ رہی ہے بسم اللہ یہ جی چاہتا ہے مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے بہت اچھا پڑھا انہوں نے ہم آپ سے بھی سنتے ہیں آپ کا نام بھول گئی میں آپ سے بھی کلام جی جی پیش کیجیے گا سائمہ یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم موری راج تمہارے ہاتھ سرکار موری نیا لگا دو دو اپنے کرم سے کنیز فاطمہ لگ رہی تھی بہت گھبرائی بھی لیکن بڑا پیارا انہوں نے سافٹ سا کلام خوبصورت کلام پڑھا ہے مدینے کو جائیں ماشاءاللہ اور یہ جو سائمہ کی آواز مجھے لگ رہا ہے خراب ہے شاید گلا یا نزلہ ہو رہا ہے ہاں موسم کا اثر سب پہ ہی ہے شاید جی جی بالکل اچھا پڑھا ہے کوشش اچھی ہے تھوڑی توجہ دیں گی تو اچھا پڑھیں گی ماشاءاللہ اور جو ہمیں اسکرین پر دیکھ رہے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ آڈیشن دیں اور آڈینس میں شامل ہو جائیں وہ اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کا یہاں پڑھنا بیٹھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اگر ہم سے کوئی بھی بھول چوک ہو گئی ہو تو اسے معاف فرما دے اور ہم سب کو حرمین شریفین کی بادب حاضری نصیب کرے اختتام کرتے ہیں محترمہ شمائلہ ناصر خان صاحبہ کی آواز میں اپنی میزبان جویریہ کمال کو اجازت دیجیے فی امان اللہ ماشاءاللہ تو بہت خوبصورت ہے خورشید بھائی مرحوم کا ماشاءاللہ کیا بات ہے میرے دل میں ہے یاد محمد میرے دل سگے آستان محمد میں سگے آستان محمد
I don't know.